بسم الله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا صدق الله العظيم मोहतरम मुसलमानों भाई साहब के बयान और तकरीर में भाई साहब के इबरत अवस्थे मिला एहतासो जमीन मोहतरम रे जनाजे लराजरी जनाजे में जो आद है शायद मेरी उपार की गई और बजे बांधे ताद मेरी हक के रसूल ना सलम फरमाई إذا صليتم على الميت فأخلصوا له الدعاء كلا ستاسو بمري وان جنازكم يا إخلاص صلى الله عليه بار دعاء غاري رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء شكلا بمر خخص نبي عليه السلام استغفروا لأخيكم فإنه يلان يسألوا فإخبر غير بار دعاء غاري देना उस तक सुन की ही जिदे जवाब ने सही और की तब सुनो दृढ़ तब सुनो यदा चिस्ता रबसो को दिन स्ता दा चिस्ता दिन से और दिन दा ना तकून फिर रजुल नदी बे सफी को मुसाद अहमद के रिवायत राजी दाग सही बारे किसे है चिताउ तरह ले गए से हो چھے مسلمانی گناہگار ایسو کی گناہی نے زمین کے تیرے میں کی ہی امیان نے ان کی ہی ملیان نے ان کی ہی پیران نے ان کی ہی بغیر انبیاء نے مسلم نہ چھے اگر انہیں گناہی نے کی گا اگر معصوم میں اگر پاک ہو اولا مسلمان نے توفیق ور گئی معافی ہے تو کئی دالانم غفار دے بخنہ کہیں کے دالانم ستار دے پردرہ استن کے اور اللہ پہر چاہ پردہ رہے لی حکم ہے چھے انسان تزان پردہ نہ رہے لی بیا بیا عمل کے اندر اللہ نم کا ہار دے بیا اللہ غصہ کے یا بیا غصہ رکے یا بیا بندل مخلوق تے اور غصہ رکے یادری تبس ہوئی رب دسو کو مسلمان ہوئی اللہ دین تبس کے دین دسو لاغی لین جواب دے صدیو قرآن و سنتو چھ قرآن کے صحیح و حدیث و رسول اللہ صلی اللہ کے صحیح نبی علیہ السلام سنگا کری نبس اگر زمادی نے دا جواب پہ کنیشہ چھ بابا نے دا کولے نکے نے دا کولے اطلاق نے دا کولے مشر نے دا کولے نبی علیہ السلام چھ قرآن و سنت کے صحیح نے اگر دین دے اور قرآن کے ام اللہ دبی ذکر کئی اللہ فرمائی فَمَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ دا فکار میں چگار سا گمان دے چیز مسلمان ہمیں کامل ہے تراہی کامل مسلمان نشکر دے حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ تراہی جس تا سنت فرس لگن اگر گئی آگا مسئلہ کی چھتے گئی ترمیان زراغلی چسگم خیدی آزی اس پیغمبر پاک سنکری آگا سبے کن دین دا سننا جدو فی انفسیم حرجن اممہ کا گیتا بیا ظلم کی تنسیہ امم امید آگینا جستا سننا تو سے سمائے گا اور دین شرط ہے یسلیم تسلیم بیا غیر ایک دیستا سننا تو تا بیا بیا غیر کی فدل ہے چھے پیغمبر پاک سنکری غم سنکرے خادی سنکرے آزیارت میں سنکلے قبر میں سنکلے زبا امارا سیزم نبی علیہ السلام قبر میں تلے رس پرے پر اشبیر تلے راغت اے دعا کری اور زانت اے مرد میں ہتا کرے دانت چھے بزان جانڈی اے جاری جانی مخلے صحابان دا فکری غم راغلے نبی علیہ السلام میرے توئی